जंग के मुकाम पर दरियाए चिनाब में तुग़यानी, रिहायशी बस्तियों समेत तालीमी इदारे भी पानी में डूब गए। गर्मियों की छुट्टियों के बाद स्कूल्स तो खुल गए, मगर शहर के 37 से ज़ायद स्कूल्स में तालीमी सरगर्मियों का इजरा न हुआ। टाइगर फोर्स के एहलकार भी पेश इमदाद के लिए पहुंच गए। सैलाब से पहुंचने वाले नुकसानात का अजाला, हुकूमत पंजाब का मुतासिर अफराद के लिए माली इमदाद का ऐलान। मुकम्मल तबाहशुदा घरों के मालिकान को 6 लाख, जबकि जुज़वी तबाह होने वाले घरों के मालिकान को 4 लाख देने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब की नुकसानात का तखमीना लगाने के लिए जल्द सर्वे मुकम्मल करने की हिदायत। फैसलाबाद के DHQ अस्पताल की छतें बारिशों से टपकने लगी। मेन ऑपरेशन थिएटर में पानी आने से निजाम मुतासिर, ऑपरेशन मुलतवी किए जाने लगे। डॉक्टरों का अस्पताल इंतजामिया से सुनवाई न होने का शिकवा, आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील। सवारी गरीब की कीमत अमीर की, मोटरसाइकिलें मजीद महंगी हो गई। होंडा CD70 5,000 रुपए इजाफे के बाद 1,16,500 रुपए की हो गई। होंडा CG125 भी 3,400 रुपए महंगी, 1,79,900। स्पेशल 2,10,900 रुपए तक जा पहुंची। होंडा CB150 FB 15,000 रुपए महंगी, 3,38,900 रुपए की हो गई। होंडा के साथ यामाहा ने भी मोटरसाइकिलें 20,000 रुपए तक महंगी कर दी। यामाहा YBZ 18,000 रुपए बढ़कर 2,73,000 की हो गई। यामाहा YBDX 292, YBR 125 3 लाख रुपए की। YBR G Max डार्क कलर 20,500 रुपए महंगी, 3,15,500 रुपए की हो गई। सुजुकी मोटर्स ने छोटी गाड़ियों की कीमतें भी बढ़ा दी। ऑल्टो VX 3,14,000 रुपए महंगी, 17,89,000 रुपए की हो गई। VXR 20,79,000, AGS 23,39,000 तक जा पहुंची। वैगनआर VXR 4,65,000 रुपए महंगी, 25,49,000। कल्टेस VXR 5,49,000 महंगी, 28,79,000 की हो गई। स्विफ्ट GL M2 6.25 लाख महंगी, 33,49,000। बोलान वैन 2.5 लाख महंगी, 15,79,000 की हो गई। हाई स्पीड डीजल सस्ता होने की बजाय मजीद महंगा हो गया। 8 रुपए 95 पैसे इजाफे से 244 रुपए 95 पैसे लीटर पर जा पहुंचा। चनियोट के काश्तकारों ने डीजल की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। हुकूमत को काश्तकारों के मसाइल फौरी हल करने की दुहाई। परदेसी भी ट्रांसपोर्ट के किराए बढ़ने पर बिलबिला उठे। डीजल की कीमत बढ़ गई है, उससे हमारा एक फीटर जो है वो उससे भी पानी हमारा पूरा नहीं हो रहा, ना नहरी पानी का इंतज़ाम है। और रह गया खाद का लाइन लगा के लेनी पड़ती है। दूसरे दिन आते पता लगा ख़त्म हो गया जी, कराची से आएगी। उसके लिए खाद टाइम से ना डले तो फसल जो है वो सारी ज़ाया हो जाती है। फैसलाबादी ट्रांसपोर्टर्स का हड़ताल के लिए हंगामी इजलास। डीजल, स्पेयर पार्ट और टोकन टैक्सेस की कीमतों में कमी का मुतालबा किया। सदर ट्रांसपोर्ट ओनर्स एसोसिएशन चौधरी मोहम्मद असलम का मुतालबात मंजूर न होने पर हड़ताल का इंदिया। ट्रांसपोर्ट इतनी पिस गई है भाई, इनकम टैक्स जो है ना वो तकरीबन 100% बढ़ गया। पहले जब 40,000 से 4 लाख रुपये हो गया। डीजल जो वो बहुत रेट बढ़ गया, ट्रांसपोर्ट चलानी औखी हो गई है। चनियोट में जिला सदर अंजुमन ताजिरान हाजी जमील फखरी की जेर सदारत हंगामी इजलास। 300 यूनिट इस्तेमाल करने वाले दुकानदारों और छोटे ताजिरों के लिए टैक्स छूट का मुतालबा। ताजिर बरादरी ने बिजली के बिलों में इजाफी टैक्सेस को मुस्तरद कर दिया। शटर डाउन हड़ताल का इंदिया दे दिया। ऑनलाइन कर्जा, सस्ती सहूलत या बड़ा अजाब, घर बैठे कर्जा हासिल करना महंगा पड़ गया। शहरियों के मोबाइल फोन से डेटा चोरी होने लगा। कर्ज की अदायगी में एक दिन की तखरीर पर रिश्तेदारों को कॉलें, बदतमीजी और धमकियां। ऑनलाइन कर्ज के बोझ तले दबे कर्जदारों की रुसवाई। माली साल के पहले महीने में बरामदात को बड़ा धचका। गुज़िश्ता माह टेक्सटाइल बरामदात 1 अरब 80 करोड़, रवा माह 1 अरब 50 करोड़ रह गई।
تاریخی سطح پر جانے والی ٹیکسٹائل برآمدات کو بیک گیئر لگ گیا. ایپٹما نے انرجی سپلائی بڑی وجہ قرار دی تھی. فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کی ملکی معیشت کی غیر یقینی صورتحال پر آواز بلند. ایپٹما چیمبر، پی ایچ ایم میں ایپوما، پائما اور دیگر ایسوسی ایشن کل متفقہ لاہ عمل پیش کریں گی. صدر ایف سی سی آئی عاطف منیر کہتے ہیں ان پیچیدہ حالات میں کاروبار نہیں چلا سکتے. پاکستان جس دور سے گزر رہا ہے، جو اس وقت ہماری معیشت کی صورتحال ہے، میں نے اپنے بڑوں سے بھی رابطہ کیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان اپنی تاریخ کی بدترین معاشی صورتحال میں اس وقت گزر رہا ہے. محکمہ کوآپریٹو ہاؤسنگ پنجاب اسمبلی کو ریکارڈ فراہم کرنے میں ناکام. کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ایکٹ 1925 کے تحت شکایات پر کیسے کارروائی کرتی ہے؟ چیک اینڈ بیلنس کیسے یقینی بنایا جاتا ہے؟ طریقہ کار کیا طے کیا گیا ہے؟ پی ٹی آئی ایم پی اے عائشہ اقبال کے سوالات پر پنجاب اسمبلی نے جواب مانگے تھے. ریلوے ہاؤسنگ سوسائٹی میں سینکڑوں پلاٹس کا جعلی الاٹمنٹ اسکینڈل سامنے آ گیا. فوج شدہ ملازمین کے نام پر نئی الاٹمنٹ کی گئی. ایک ملازم کے نام تین پلاٹس نکلے. شہریوں کا کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے عملے پر مبینہ ملی بھگت کا الزام. حکام کو نوٹس لینے کی دہائی. ڈسٹرکٹ ہسپتال فیصل آباد میں پارکنگ مافیا کی منمانیاں. سرکاری ریٹ سے دگنی وصولی. موٹر سائیکل پر 10 کی بجائے 20، گاڑی پر 30 کی بجائے 50 روپے وصول. ہسپتال انتظامیہ کی جانب سے شکایات کے لیے ڈیسک بنا دیا گیا. گھریلو کنیکشن کے منتظر صارفین کے لیے اچھی خبر. فیسکو کو 15,000 نئے میٹرز مل گئے. ڈیمانڈ نوٹس کی فیسیں ادا کرنے والے صارفین کے میٹرز لگائے جائیں گے. شعبہ مٹیریل مینجمنٹ نے سب ڈویژنل دفاتر کو میٹرز جاری کر دیے. موسم گرما کی تعطیلات ختم. سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے کھل گئے. 8 ماہ کے تعلیمی سیشن میں طلبہ کا سلیبس مکمل کروایا جائے گا. اسکولوں میں ڈینگی، ڈائریا اور کورونا سے بچاؤ کے لیے ایس او پیز پر عمل درآمد کی ہدایات. چھٹیوں کے بعد اسکول کھلنے پر بچوں کا بھرپور استقبال. فیصل آباد کے ایم سی ہائی سیکنڈری اسکول کوتوالی روڈ میں پھولوں کی پتیاں نچھاور چاکلیٹس دی گئیں. سی ای او ایجوکیشن علی احمد سیان نے اسکولوں کا جائزہ لیا. محکمہ اسپیشل ایجوکیشن کے اسکولوں کے نئے اوقات کار مقرر. فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں خصوصی بچوں کے اسکول 8 بجے لگیں گے. چھٹی دوپہر 1 بجے ہوگی. جمعے کے روز اوقات کار 11:30 بجے تک ہوں گے. 15 اکتوبر تک کے لیے نوٹیفیکیشن جاری. فیصل آباد میں قتل کے ملزم عامر رفیق کو عمر قید اور 3 لاکھ روپے جرمانے کی سزا. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج راجہ شاہد ضمیر نے فیصلہ سنایا. ملزم نے اینٹوں کے تنازع پر شہری اظہر علی کو موت کے گھاٹ اتارا تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت امتداد ڈینگی کے حوالے سے ویڈیو لنک اجلاس. ڈویژنل کمشنر فیصل آباد زاہد حسین اور ڈپٹی کمشنر عمران حامد سمیت دیگر افسران شریک. وزیر اعلیٰ کی امتداد ڈینگی اقدامات میں تیزی کی ہدایت. دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب کا ریسکیو 1122 کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ. موٹر بائک ریسکیو سروس کا دائرہ کار مزید 27 اضلاع تک بڑھایا جائے گا. جشن آزادی کی آمد. فیصل آباد میں تیاریاں عروج پر. ہر طرف سبز ہلالی پرچموں کی بہار. جھنڈیوں اور بیجز کے اسٹالز پر شہریوں کا رش. ٹوبہ اور چنیوٹ میں بھی جشن آزادی کی تیاریاں زوروں پر. بچوں نے والدین کے ہمراہ بازاروں کا رخ کر لیا. قومی پرچم، بیجز اور دیگر اشیاء خریدنے میں مصروف.